अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। 5 के पंच में 5 खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पहली खबर जो आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करनी है वो जनाब आप सब लोगों के लिए बहुत ही बैड न्यूज़ है, और वो ये है कि हमारे मुल्क में फ़ाइनली गैस ख़त्म होने जा रही है। तमाम लोग अपना अपना बंदोबस्त कर लें। इसकी जो भी डिटेल्स हैं वो आज आपको शेयर करूंगी, और ये भी बताऊंगी कि हुकूमत ने फाइनली इस चीज़ का ऐलान कैसे किया है, क्यों किया है, इसके पीछे क्या वजह है, वो आपको बताऊंगी। दूसरे नंबर पर जो खबर आपके साथ शेयर करनी है वो मरियम नवाज़ के बेटे यानी कि जुनैद सफदर की शादी की लाइमलाइट के हवाले से। लेकिन अब की बार आपको पता है कि शादी में आने वाले जो मेहमान हैं उसमें जो हिना परवेज़ बट हैं वो एक दफ़ा फिर से वायरल हो गई हैं और फिर से ट्रोल हो रही हैं, क्योंकि इससे पहले भी वो एक शर्मनाक हरकत करते पकड़ी गई थी, और अब की बार वो नीम उरियाँ पहुंच गई जनाब शादी में। उनकी ड्रेसिंग कैसी थी जिस पे लोग दरअसल बात कर रहे हैं वो आपके साथ शेयर करूंगी। तीसरे नंबर पे आपको बताऊंगी कि मरियम नवाज की ड्रेसिंग के चर्चे और उनके बेटे की शादी के चर्चे इतने ज़्यादा हैं कि लोग भूल गए कि मौलाना फजलुर रहमान भी आजकल बिजी हैं अपनी बेटी की शादी में, और उनकी बेटी की शादी का सारा अहवाल और कहाँ उन्होंने अपनी बेटी की शादी की है और दूल्हे मियाँ जो हैं वो क्या करते हैं वो आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। और चौथे नंबर पे आपको ये भी बताऊंगी कि दूल्हा और दुल्हन जब एंट्री करने लगे तो किस तरह से वो 12 फुट की बुलंदी से नीचे गिरे और उसके पीछे क्या कहानी थी वो आपके साथ शेयर करूंगी। और पांचवी फाइनल खबर आपके साथ शेयर करनी है शाही कले के हवाले से, जहां पर कुछ नौजवान दोबारा से लोगों के जज्बात को भड़काने के लिए बार बार इस तरह के बरहना किस्म के फ़ोटोशूट्स करते हैं ताकि लोगों के जज्बात को भड़काया जा सके और उनके दिमागों के अंदर इस चीज़ को इंजेक्ट किया जा सके। आपने देखा कि पहले भी दो नौजवान जो थे, लड़का और लड़की, वो कायद आज़म के मुजस्मे के सामने खड़े होकर इस तरह का शूट करके गए थे। तो ये सब कुछ प्रॉपर प्लानिंग के साथ हो रहा है, तो ये सब कुछ आज के वीडियो में होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह की रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। जनाब पहली खबर से शुरू करते हैं जो गैस के हवाले से है, लेकिन उससे पहले एक और सैड न्यूज़ आपके साथ शेयर करनी है। प्रोग्राम खबरनाक में हमारे कलीग और प्रोग्राम खबरदार में आफ्ताब इकबाल के साथ काम करने वाले प्रोफेसर बागी के नाम से मशहूर होने वाले प्रोफेसर आबिद फ़ारूक, उनका इंतकाल हो गया है और उनको ब्रेन हैमरेज हुआ था। वो बिल्कुल तंदुरुस्त थे, लेकिन अचानक कहा यह जा रहा है कि कुछ दिनों से वो बहुत ज़्यादा टेंस थे और उस टेंशन की वजह से उनका बीपी इतना हाई हुआ कि ड्यूरिंग शूट उनको एकदम से ब्रेन हैमरेज यानी उसका जो एक अटैक सा होता है वो हुआ, और उसके बाद वो काफ़ी दिन से वेंटिलेटर पे थे और फाइनली उनका इंतकाल हो गया। उनके बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं और उनका कोई और सोर्स ऑफ इनकम भी नहीं है। आज जब सुबह मैंने ये खबर सुनी तो दिल बहुत रंजीदा हो गया। आज सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि उनके लिए एक बार फातिहा ज़रूर पढ़ दें। अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह अता फरमाए, आमीन। चलते हैं जी मेन खबर की तरफ। तो खबर ये है कि जो मौजूदा गवर्नमेंट है वो आए रोज़ हमें कोई ना कोई ऐसी कहानी सुनाती है जिसको सुन के हम लोग एकदम हैरान रह जाते हैं, शशदर रहते हैं। और अब की बार फवाद चौधरी जो कि वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने कहा है कि पहले तो क्या होता था कि जो गैस के बिल्स हैं, जो शहरी आबादियाँ थीं वो इस चीज़ के ऊपर कंप्लेंट करते थे कि हमें बिल्स बहुत ज़्यादा आते हैं, क्योंकि उनका कहना ये था कि गांव के जो लोग हैं वो गैस का बिल ज़्यादा अदा नहीं करते। इसीलिए उनका कहना था कि शहरों की 28% आबादी जो है वो 78% आबादी का बोझ उठाती है। साथ ही उन्होंने कहा कि हर साल हमारे मुल्क में 10% जो ज़खायर हैं गैस के वो ख़त्म होते जा रहे हैं, और अनकरीब जो हमारी गैस की अब लिमिट है लोगों को देने की वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। उन्होंने कहा वो लोग जो ये समझते थे कि गैस का बिल बहुत कम आता है वो अब अपनी ये गलतफहमी भी दूर कर लें, क्योंकि गैस के बिल आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं और गैस हर सारिफ को नहीं मिलेगी, सिर्फ उनको मिलेगी जो इसके ज़्यादा पैसे अदा करेंगे। और उसके बाद जब गैस मुकम्मल ख़त्म हो जाएगी तो उसका ऑल्टरनेट लोग पहले से सोच लें। यानी कि सीधे और सादा अल्फाज में उनका ये कहना था कि साढ़े तेना रहना, अपना बंदोबस्त आप पे कर लो। तो ये खबर मैंने आपको बता दिया, आने वाले दिनों में आप गैस को इंजॉय नहीं कर सकेंगे। अब चलते हैं जी अगली खबर की तरफ जो कि हिना परवेज़ बट के हवाले से, जो मुस्लिम लीग नून की एमपी हैं। बहुत सारे लोग अभी कल तक मुझे कह रहे थे कि आप मौजूदा हुकूमत के ऊपर तनकीद करती हैं, आपने कभी पीएमएलएन की बात तो की नहीं है। भाई जो गलत करेगा मैं उसको कंडेम करूंगी, चाहे वो एक्टर हो, चाहे वो सियासतदान हो, चाहे वो कोई भी हो, क्योंकि मेरा प्लेटफॉर्म ही आप लोगों को न्यूज़ देना है। बाज़ दफ़ा मुझे न्यूट्रल रहना पड़ता है और बाज़ दफ़ा मुझे जजमेंट पास करनी पड़ जाती है जो कि नहीं करनी चाहिए। अच्छा जी, अब मैं आज के वीडियो में जजमेंट पास नहीं करना चाहती, मैं सिर्फ आपको न्यूज़ देना चाहती हूँ। न्यूज़ ये है
کہ جنید صفدر کی شادی کی تقریبات جو ہیں وہ پری ویڈنگ جو فنکشنز ہیں وہ چل رہے ہیں، ان تمام فنکشنز میں انوائٹڈ ہیں ہنا پرویز بٹ بھی، جو کہ مسلم لیگ نون کی ایم پی ہیں غالباً، اور وہ جب وہاں پر پہنچی تو انہوں نے کس طرح کی ڈریسنگ کی وہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے. اور یہ جو چولی لہنگا آج کل چلا ہوا ہے انڈین اسٹائل کا، جس میں کہ ان کا پیٹ جو تھا وہ نظر آ رہا تھا، اور اس کے بعد لوگوں نے ان کو بہت زیادہ ٹرول کیا، اور لوگوں نے کہا، کیونکہ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ہنا پرویز بٹ پہلے بھی ایک دفعہ ٹرول ہو چکی ہیں، جس میں کہ وہ اسکرین پہ بیٹھی ہوئی بہت غلط جگہ پہ اپنے آپ کو ہاتھ لگا رہی تھی اور خود کو سیٹ کرنے کی کوشش کر رہی تھی. بیسکلی وہ کیمرہ میں کچھ اور دکھانا چاہتی تھیں، لیکن بعد میں انہوں نے یہ کہہ کر بات کو ٹال دیا تھا کہ جناب لوگ جو ہیں وہ جو انتظامیہ تھی وہ مجھے مائک ٹھیک کرنے کا کہہ رہی تھی، اور بعد میں مجھ پہ یہ بھدا الزام لگ گیا. لیکن اب ان کی ڈریسنگ سینس سے آپ لوگوں کو اندازہ ہو گیا ہوگا، اگر یہ کوئی ماڈل ہوتی اور ماڈلنگ کی اسائنمنٹ ہوتی تو ہم سمجھتے کہ جو فیشن میگزین شوٹ ہے، جیسے فار ایگزامپل میں اپنی بات کروں تو میں نے بھی ایک فیچر فلم میں کام کیا جس میں ان کی ڈیمانڈ تھی کہ اس طرح کے ڈریسز پہننے ہیں، لیکن اس کے لیے میں نے کیا ایک جگاڑ نکالا تھا کہ میں نے الگ سے ایک اسکن کلر کی پوری شرٹ بنا کے پوری پہن لی تھی، اور اس کے بعد میں نے وہ ڈریس پہنا تھا. تو ہر انسان کے اپنے اپنے اصول ہوتے ہیں، اپنے اپنے نارمز ہوتے ہیں، کوئی توڑ سکتا ہے کوئی نہیں توڑ سکتا. لیکن جب ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ اسکرینز کے اوپر آ کر ڈبل سٹینڈرڈز دکھاتے ہیں، اس وقت سر پہ دوپٹہ لے کے بیٹھ جاتے ہیں، جب فنکشنز آتے ہیں تو اس طرح ننگیوں کے سامنے آ جاتے ہیں، تو لوگ ان کے بارے میں پھر باتیں ہی کریں گے، لوگ ان کو ٹرول ہی کریں گے اور گالیاں ہی دیں گے. آپ لوگ جو بھی سمجھتے ہیں آپ لوگ بتا سکتے ہیں، میرا کام تھا صرف نیوز دینا. اب چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. مولانا فضل الرحمان کی بیٹی کی شادی جو ہے وہ بڑی سادگی سے ہوئی، اسی لیے شاید وہ لائم لائٹ کا حصہ نہیں بن سکی. حالانکہ یہ نہ سمجھے کہ مولانا فضل الرحمان نے بڑی سادگی سے شادی کی تو مطلب انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح شاید کسی غریب گھر میں دے دی ہوگی، ایسا ہرگز نہیں ہے. بلکہ مولانا فضل الرحمان نے جو اپنا داماد ڈھونڈا ہے، ان کا نام میں آپ کو بتاؤں تو ان کا نام ہے آفاق خان، اور لکی مروت کے بیگو خاندان سے ان کا تعلق ہے دولہے میاں کا. ان کی اپنی فلور ملز ہیں اور اس کے علاوہ بھی ان کے بہت سارے بزنسز ہیں، مطلب کھاتے پیتے گھر میں مولانا فضل الرحمان نے اپنی بیٹی کا رشتہ کیا ہے. اور کھانے میں جو انہوں نے کہا کہ ہم تھوڑی سادہ تقریب کو اس لیے رکھا کیونکہ ویسے تو اس طرح کی شادیوں میں بہت سارے کھانے دیے جاتے ہیں، لیکن اس تقریب کو سادگی سے اس طرح سے منایا گیا کہ یہاں پہ کھانے کے اندر جو تھا نا گوشت تھا، اس کے علاوہ روسٹ تھا، چاول تھے، بریانی تھی اور حلوہ تھا. اور مولانا فضل الرحمان ہو اور حلوہ نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن ہماری طرف سے ان کو بہت بہت مبارک ہو، اللہ ان کی بیٹی کے نصیب اچھے کرے. اب چلتے ہیں جی اس سے اگلی خبر کی طرف. آپ کو پتہ ہے کہ ویڈنگ سیزن چل رہا ہے، تو جو یہ ویڈنگ سیزن ہے اس میں عموماً یہ ہوتا ہے کہ لڑکا لڑکی دولہا دلہن کی کوشش ہوتی ہے کہ جب ہماری انٹری ہو تو وہ بہت ہی الگ سی لگے، دوسروں سے اس کی ایک الگ انٹری ہو، اور خاص طور پہ وہ ایک یادگار موقع بن جائے. لیکن بعض دفعہ تقریب میں یادگاری کے بجائے ہو جاتا ہے کوئی حادثہ، اور اب کی بار بھی ایک حادثہ ہوا جس میں جناب ہوا یہ کہ بھارت کی ایک ریاست ہے جی چھتیس گڑھ، وہاں کا ایک شہر ہے رائے پور، وہاں پر دولہا دلہن نے جب انٹری کی تو ایک جھولا جس میں کھڑے ہو کے انہوں نے نیچے سے اوپر تک جانا تھا اور اپنی محبت کا شاہکار اس جھولے سے دکھانا تھا، لیکن وہ جھولا شاید ان کی محبت کا بوجھ نہ سہ سکا اور اوپر سے دڑم نیچے گرا، اور دونوں دولہا دلہن ہماری اطلاعات کے مطابق دڑم زمین پہ گرے. حالانکہ تھوڑی دیر کے بعد وہ ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کے ساتھ بیچارے تقریب میں تو شامل ہوئے، لیکن اگلے آنے والے 15 دن تک وہ بیچارے نہ تو اپنے ہنی مون پہ جا سکے اور نہ ہی بیچارے اپنی ہڈیاں ہی ایک دوسرے کی سیکتے رہے. تو یہ اس طرح کے بہت سارے واقعات جو اکثر شادیوں پہ ہوتے رہتے ہیں. آپ لوگوں نے ضرور کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ کیا آپ نے کبھی دولہا دلہن کی انٹری میں یا شادی میں کوئی اس طرح کا واقعہ جو ہے ناخوشگوار واقعہ وہ کبھی دیکھا ہے. اور اب چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف. تو جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں میں ایک لڑکا اور لڑکی جن کا تعلق پاکستان سے نہیں تھا، لڑکے کا تعلق پاکستان سے تھا، لڑکی کا تعلق نہیں تھا، خاص قسم کے جو دجال کی پیروکار تنظیمیں ہوتی ہیں انہوں نے ان کو پیسے دے کے قائد اعظم محمد علی جناح کے مجسمے کے سامنے جہاں پہ یونٹی فیتھ اور ڈسپلن لکھا ہوتا ہے اس کے سامنے انہوں نے ان لڑکی کا نیوڈ شوٹ کیا تھا جس کی بہت آواز اٹھی تھی. اس کے بعد ان کو گرفتار بھی کیا گیا تھا، لیکن بعد میں تردید آ گئی تھی کہ ان کو گرفتار نہیں کیا گیا اور ان کو چھوڑ دیا گیا، کیونکہ اس کی وجہ یہ کہ ان کے پیچھے جو تنظیمیں تھیں وہ اتنی خطرناک تھیں کہ ہماری گورنمنٹ بھی اس پہ خاموش رہی اور ہماری انتظامیہ بھی اس پہ خاموش رہی اور وہ فحاشی پھیلا کے بھاگ گئے. ان کا مقصد کیا ہوتا ہے یہ سب کچھ کرنے کا؟ لوگوں کے جذبات کو بار بار بھڑکانا، اکسانا، اور ایک وقت آ جائے گا کہ لوگوں کو اس چیزوں سے فرق ہی نہیں پڑے گا. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ایسا ہو رہا ہے. ایک وقت تھا کہ جب ایک بندے کو تکلیف پہنچتی تھی تو پورا علاقہ وہاں جمع ہو جاتا تھا. آج ہمارے ہمسائے میں کوئی قتل بھی ہو جاتا ہے تو شاید لوگ ایک دوسرے کے گھروں میں بھی جانا پسند نہیں کرتے. اور ایسا ہی اب ایک واقعہ شاہی قلعے میں ہوا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں، پچھلے دنوں کسی نے مجھے کہا تھا کہ قلعہ نہیں ہوتا قلعہ ہوتا ہے، تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ صحیح ورڈ جو ہے وہ قلعہ ہی ہوتا ہے. تو شاہی قلعے کے اندر یعنی شاہی
برطانوی فورٹ کے اندر پھر سے 2 نوجوانوں نے جو ہے وہ اس طرح کی ڈریسنگ کی کہ وہ ڈریسنگ کر کے انہوں نے لوگوں کے مسلمانوں کے جذبات کو بھڑکانے کی کوشش کی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو شاہی قلعہ ہے وہ بیسکلی وہاں پہ ایک مسجد بھی ہے، اور اس ہر مسجد کے اندر جانے کے کوئی آداب ہوتے ہیں، اور آداب کو پامال کیا گیا۔ شہباز گل جو ہیں پی ٹی آئی کے، انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے اس ویڈیو کا نوٹس لے لیا ہے اور ٹیمیں بھی تشکیل دے دی ہیں اور جلد یہ پکڑے جائیں گے، لیکن سوال یہ ہے کہ آخر نوٹس کب تک، آخر کب تک ہم دیکھیں گے کہ لوگوں کو سزائیں ہوں گی؟ لوگوں کو سزا نہیں ہوتی، صرف نوٹسز لیے جاتے ہیں۔ مجھے سنی دیول کا وہ ڈائلاگ یاد آ گیا، تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ۔ میں یہاں یہ کہوں گی نوٹس پہ نوٹس، نوٹس پہ نوٹس۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ گورنمنٹ اتنی اہل ہے کہ لوگوں کو سزائیں دے سکے، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں؟ آپ کو جو بھی لگتا ہے آپ نے بتانا ہے، میں نے تو صرف سوال کیا ہے۔ کامنٹ سیکشن میں آئیے، شیئر کیجیے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔